ذرا غور فرمائیے، آج تک آپ نے بیوی سے جھگڑے کے نقصانات پڑے ہوں گے، تو آئیں آپ کو فائدے سے متعارف کرواتے ہیں۔ اپنی زوجہ سے لڑنے کے فوائد۔ نمبر ایک، نیند میں کوئی خلل نہیں آتا۔ سن رہے ہو کیا؟ لائٹ بند کرو، پنکھا بند کرو، کمبل ادھر دو، ادھر نہ کرو۔ نمبر دو، جب تک بیوی سے جھگڑا رہتا ہے اس دوران بیوی پیسے نہیں مانگتی۔ نمبر تین، جھگڑے کے دوران بات چیت بند ہوتی ہے، جس سے روز روز کچھ کچھ کم ہوتی ہے اور شوہر بلا وجہ کشادگی سے بچا رہتا ہے۔ نمبر چار، جو اپنا کام آپ کر سکتے ہیں وہ اسی لیے نہیں کرتے کہ بیوی کر دیتی ہے۔ لڑائی کے بعد وہ چھوٹے موٹے کام، خود اٹھ کر پانی پینا، نہانے کے لیے اپنے کپڑے خود نکالنا، اپنے لیے خود چائے بنانا، خود کر کے شوہر کام کرنے کا عادی ہو جاتا ہے۔ نمبر پانچ، جھگڑے کے دوران کام کے وقت آپ کو بیوی کی فالتو کالز، کیا کر رہے ہو، کہاں ہو، آج موسم کیسا ہے، کھانا کھایا تھا، اس قسم کے فکرے نہیں آتے، جس سے آپ اپنے کام پر بھرپور توجہ مرکوز کر سکتے ہیں۔ نمبر چھ، سب سے زیادہ شوہروں کو کام کے بعد جلدی گھر آنے کے لیے گھر سے بار بار فون آتے ہیں، مگر ایک بار جھگڑا ہو جانے کے بعد آپ کچھ دن تک اس فکر سے دور رہ سکتے ہیں۔ نمبر سات، یہ انسان کی نفسیات ہے کہ جو چیز نہیں ہوتی اس کی قیمت کا احساس تبھی ہوتا ہے۔ جھگڑے کے دوران بیوی کو آپ کی قدر کا احساس ہوتا ہے۔ نمبر آٹھ، آپس میں جھگڑے سے محبت بڑھتی ہے، کیونکہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ ایک بار بارش ہو جائے تو موسم سہانا ہو جاتا ہے۔ تو آئیں عہد کریں کہ آج کے بعد اب آپ سب شوہر مہینے میں ایک ایک بار اپنی بیوی سے جھگڑا ضرور کریں گے۔ ہمیشہ بیوی تو ہمیشہ تیار رہتی ہے، تاکہ ایک ماہ میں کچھ دن شوہر حضرات بھی کچھ وقت امن اور سکون سے گزار سکیں، اور ساتھ میں سب کمواروں کے لیے بھی دعا کرے تاکہ ان کی زندگی میں بھی کوئی ایسی آئے جس سے وہ جھگڑا کر سکیں۔ شوہر کے مفاد میں جاری نوٹ۔ نمبر ایک، جھگڑا اپنے رزق پر اور اپنی جسمانی صحت کے مطابق کریں۔ نمبر دو، جھگڑے کے ضمنی اثرات کی ذمہ داریاں مصنف کی نہیں ہوں گی۔ نمبر تین، زمانہ آلات حرب بیلن ڈنڈا جھاڑو سے بچنے کا خود بندوبست کریں۔ تو یہ تھے بیوی سے لڑنے کے فائدے۔